الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا
السماء والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون يبعثون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الصمد يلد ولم يولد ولم بسم الله الرحمن الرحيم. من أنفسكم عزيز عنتم حريص المؤمنين رؤوف رحيم. تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته على النبي يا أيها الذي آمنوا سلموا تسليما. اللهم صل على مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم حميد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي
أصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته بكل حول من الأحوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جاءت لدعوة الأشجار ساجدة تمشي إليه ساق بلا قدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق مالي من أذوذ به، يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به، سواك عند حلول الحادث العممي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعز اسمه وجل مجده اپنے پیارے محبوب شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین عالم علوم اولین و آخرین جناب احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی توفیق مجھے بھی اور آپ سب کو قرآن مجید پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے دنیا میں اور آخرت میں. پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دامن رحمت ہمارے ہاتھ سے نہ چھوٹے. الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ آج اللہ تبارک و تعالی جل جلاله وعز اسمه وجل مجده کے فضل و کرم کے مطابق اور پیارے محبوب سید دو عالم شفیع المذنبین رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نظر عنایت اور تائید کے مطابق ہمارے درس مبارک کا نواں موقع ہے. آٹھ درس پہلے ہو چکے اور آج یہ نواں شروع ہے. احباب نے اس دفعہ تقاضا کیا کہ توحید و رسالت کے موضوع کے اوپر قرآن حکیم کی روشنی نے اور احادیث مبارکہ کی روشنی نے کچھ بیان کیا جائے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ اس کی کلام پاک سے یہ باتیں جو اس کم نصیب اور ہیچندان کے ہیں ذہن میں یہ موضوع اپنی جگہ پر بہت اہم ہے، بڑا عظیم ہے اور بہت وسیع ہے. اس موضوع کے لیے میں نے عرض کیا آپ کو، میں نے کہا زاہد کچھ دو تین نشستیں چاہیے جن میں کچھ مدعا انسان اپنا بیان کر سکے. آج انشاءاللہ تعالی قرآن مجید سے اللہ تعالیٰ
کی توحید بیان کرو. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کی ذات مبارک تمام صفات کمال کے ساتھ اللہ جل جلالہ کی ذات مبارک بہت توجہ اور غور سے سنیے. اللہ جل جلالہ کی ذات مبارک ذات اقدس تمام صفات کمال کے ساتھ وحدہ لا کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کی ذات مبارک میں شریک نہیں ہے. کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کی صفات مبارکہ میں شریک نہیں. اتنا عظیم توحید کا فرق ہمیں کس نے عطا فرمایا؟ اس نے عطا فرمایا جس کا موضوع ساتھ ہی انہوں نے رکھا کہ توحید کے ساتھ رسالت بھی ہو. تو اس توحید کی نشاندہی کرنے والے کون؟ رسول. اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ نے جہاں پر توحید کا ذکر فرمایا اپنی وحدانیت کا ذکر فرمایا اپنے یکا و تنہا ہونے کا ذکر فرمایا اپنی قدرتوں کا ذکر فرمایا ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ نے جناب محمد الرسول اللہ کا ذکر خیر فرمایا. کیوں؟ اس لیے کہ اس توحید کا نشان بتانے والے اس توحید سے توحید سے دلائل بیان فرمانے والے اس توحید کی معرفت دلوانے والے اگر تھے تو وہ جناب محمد الرسول اللہ کوئی اور نہیں تھا. تو توحید بغیر رسالت کے نہیں اور رسالت محمدیہ بغیر توحید الہی کے نہیں. اللہ جل جلالہ ہمیں قرآن حکیم پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم لوگ بہت غافل ہو گئے ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرماتا ہے کہ ہم اس قرآن مجید لوگوں کو پڑھ کے سناتے ہیں اور لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ اجر عظیم فرمائے جو شوق و ذوق سے سنتے ہیں. یہ اسی کا فضل ہے، یہ اسی کا کرم ہے. نہ آپ کا کوئی کمال ہے نہ میرا کوئی کمال، یہ سب اسی کے فضل و کرم سے اور اسی کی برکت و عنایت سے. جہاں پر کلمہ توحید ہے وہاں پر کلمہ رسالت ہے. اگر لا الہ الا اللہ کلمہ توحید ہے تو محمد الرسول اللہ کلمہ رسالت ہے. اگر اشہد ان لا الہ الا اللہ اذان میں ہے تو ساتھ اشہد ان محمد الرسول اللہ ہے. اگر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک ہے تو ساتھ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کا اسم گرامی ہوگا وہاں پر جناب محمد رسول اللہ کی رسالت ذکر ہوگا. اور آپ کے سامنے میں نے کچھ توحید ہی بیان کر دیا. حالانکہ بغیر توحید کے بغیر رسالت کے توحید کیا ہے؟ ہمارے پشاور کے ایک بڑے شاعر تھے، اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے، اب اس وقت ذہن میں آ گئے اور یاد آ گئے، آغا سید چند شاہ صاحب حیدری قدردہ پشاور کے بچہ بچہ ان سے واقف ہے. انہوں نے ایک عجیب شعر لکھا ہے، ابھی ذہن میں میرے آگے اللہ تعالیٰ غریق رحمت سے ایسی دیکھ مجلس نے ان کا ذکر خیر ہو گیا. فرماتے ہیں خدا قائل ہے کافر ہے وہ. آغا چند شاہ صاحب رحمت اللہ نے کہا خدا کا جو قائل ہے قادر ہے وہ، محمد کا قائل مسلمان ہے. تو یہ جو ہے وہ تو جناب محمد الرسول اللہ
آزادی بھی مان لے, خالی توحید لینن بھی مان لے, خالی توحید گوئٹے بھی مان لے, خالی توحید شوپن ہار بھی مان لے, خالی توحید گورباچوف بھی مان لے, کوئی ہو جو خالی توحید مان لے, مگر جب تک محمد الرسول اللہ کا اعتراف نہیں کرے گا توحید اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا. یہ بات اصل بات جو ہے لا الہ الا اللہ محمد کسی نے اللہ تبارک و تعالیٰ جتا جانو کو نہیں دیکھا, اللہ جتا جانو کو کسی نے نہیں دیکھا, مگر صحابہ فرماتے ہیں, فرماتے ہیں جب حضور نے فرمایا, جب حضور نے فرمایا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے تو ہم مانتے ہیں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے. بات ماننے کی یہاں پر ہے کہ اللہ تعالیٰ وحدہ, کیوں کہ اس کہنے والے نے بتایا کہ وہ وحدہ لا شریک ہے. ہمارا اپنا ماننا کوئی مانے نہیں رکھتا, جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے کے ساتھ نہ مانا جائے, بیان کرنے کے ساتھ قبول نہ کیا جائے, جب وہاں قبول کیا جائے گا تب بات جو ہے وہ صحیح ہوگی, درست ہوگی, اور وہ توحید توحید ہوگی. آپ میری بات کو غور سے سنیے, توحید توحید سب پکارتے ہیں, توحید توحید کے نعرے سب لگاتے ہیں, سب کہتے ہیں لا الہ الا اللہ, کہتے رہے کہتے رہے جب تک محمد الرسول اللہ نہ کہے. فرمایا ہم نے کسی پیغمبر کو لازم نہیں بھیجا, ہم نے کسی پیغمبر کو نہیں بھیجا, ہم نے کسی پیغمبر کو وما ارسلنا من رسول, کسی پیغمبر کو ہم نے نہیں بھیجا. باذن اللہ, مگر اس اللہ تعالیٰ کی وحیت کے مطابق, اس کے حکم کے مطابق, اس پیغمبر کی اطاعت کی جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دجالو کو تو کسی نہیں جیتے گا جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے. پیغمبر نے کہا کہ اللہ جل جلالہ وحدہ لا شریک ہے, یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے, یہ نماز اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, یہ روزہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, یہ حج کا کرنا اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, یہ تمام چیزیں کس کی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کی طرف سے مجھے دی گئی ہیں اور میں تم کو دے رہا ہوں. بات تو توحید اور رسالت کو ہم جدا نہیں کر سکتے ہیں, جدا نہیں کر سکتے ہیں. اسی لیے فرمایا کہ اللہ لا الہ الا اللہ, کس نے کہا؟ جناب محمد رسول اللہ کی زبان مبارک. کیا زبان ہے وہ؟ اس کی تعلیم قرآن مجید فرمائے. زبان مبارک کا اس نطق کی تاریخ, اس بولنے کی تاریخ کون کرے؟ سبحان اللہ, اور بھائی توحید. ہاں, اس نطق کی تاریخ کون کرے؟ توحید کرے. جب توحید کرے تب پتہ چلے کہ وہ نطق کیا ہے. فرمایا وما ينطقوا وما ينطقوا عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. میرا پیارا جادو صلی اللہ علیہ وسلم جو بولتا نطق لفظ ہے, یہ نہیں کہا کہ قرآن پڑھ کے سناتا ہے. ہاں, اور فرمائیے بات, یہ نہیں کہا کہ قرآن پڑھ کے سناتا ہے, یہ نہیں کہا کہ کوئی اور کہتا ہے, یہ نہیں کہتا کوئی کسی کتاب کے ٹکڑے بیان کرتا ہے, نہیں, نطق بولتا ہے. وما ينطقوا, نہیں نطق فرماتا, نہیں بولتا. وما ينطقوا عن الهوى, سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت تھی کہ عن الهوى فرما دے؟ اللہ تعالیٰ کو چاہیے تھا یوں کہہ دا کہ میرا محبوب نہیں بولتا ہے مگر وہی بولتا ہے جو وہی ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ
دادو نے یہاں کیا فرمایا؟ فرمایا وما ینطقو، نہیں نطق فرماتا، نہیں بولتا، نطق سے بنے بولنا، نہیں بولتا، کوئی بات نہیں کہتا. میرے استادوں نے ترجمہ فرمایا، اللہ تعالیٰ انہیں غریب کی رحمت فرمائے، کوئی بات نہیں فرماتا، کہتا نہیں فرماتا. ادب سیکھو، بے ادب محروم مان عزت رب، جو بے ادب ہوتا ہے وہ اللہ کے فضل سے محروم ہوتا ہے. بے ادب تنہا گزرا داشتن، بے ادب صرف اپنے آپ کی برائی سے نہیں، بلکہ عورتیں در ہما واپا کر، بلکہ جتنے بیٹھنے والے ہوتے ہیں سب کو دبا کر جاتا ہے. پہلے استادوں نے قرآن کا ترجمہ بھی ادب والا پڑھایا. ہاں، ادب والا قرآن سیکھو، جب ادب والا قرآن سیکھو گے عظمت نبی کریم پیدا ہوگی، جب ادب والا قرآن پڑھو گے عظمت توحید الہی پیدا ہوگی. ہاں، وما ینطقو، نہیں بولتے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، عن الہوا، وہ اپنی خواہش سے بولتا ہے. اللہ تعالیٰ یہی فرما دیتے نا کہ وہ نہیں بولتا، مگر وہی بولتا ہے جو وحی ہوتی ہے. نہیں فرمایا، میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نطق میں وہ توحید الہی میں اتنا فنا ہو چکا ہے، توحید الہی میں اتنا مستغرق ہو چکا ہے، توحید الہی کے حضور میں وہ اتنا محل ہے، اتنا مگن ہے، کہ اس کی اپنی تمام خواہشات گم ہو چکی. اب ہو گئی مقام رسالت کو اور مقام توحید کو. وہاں دوئی نظر ہی نہیں آتی. مولانا نظامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک شعر لکھا، حضرت جامی رحمت اللہ علیہ نے ایک شعر لکھا ہے، وہ فرماتے ہیں، جامی زدوئی بکسن، جامی زدوئی بکسن، یکرو زدیو یک دی. سمجھے ہے جامی، یہ دوئی کو ذرا چھوڑ دے. کیا مانا ہے دوئی کو چھوڑ دے؟ اپنی خواہشات کو، اپنی آرزوؤں کو، اپنی تمناؤں کو، اپنے اعمال کو، اپنے فکر کو، اپنے تخیل کو پیارے محبوب کے قدموں پہ خم کر دے. جانی زدوئی بکزن، یک رو شدی ہو یک دن، نمونہ بن جا جناب محمد الرسول اللہ کی فکر کا، نمونہ بن جا جناب محمد الرسول اللہ کی اطاعت کا، نمونہ بن جا جناب محمد الرسول اللہ کے نقش قدم پہ چلنے کا. جامی زدوئی بکسن، یک رو جبی ہو یک دن، بھائیت کے بونی منزل در عالم یسائی، پھر تمہیں پتا چلے گا کہ یہ توحید کی منزل کیا ہے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں آئے گا، پھر چلے گا کہ یہ توحید کیا ہے. توحید کا نعرہ لگانے والے اور توحید توحید کرنے والے توحید رسالت سے متصل ہو جاتے ہیں. یاد رکھو، توحید توحید کا نعرہ لگانے والے توحید رسالت کے مرتکب ہو جاتے ہیں، اور جب توحید رسالت کے مرتکب ہوئے تو دنیا بھی گئی اور آخرت بھی گئی، کوئی چیز ہاتھ نہ آئے. عن الہوا، یہ جو میرا محبوب ہے اس کی اپنی کوئی خواہش ہی نہیں، اس کی اپنی کوئی آرزو ہی نہیں، اللہ ان کی اپنی کوئی بندہ ہی نہیں. نہیں بلکہ میرے محترم نے فرمایا، شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ نے، کہ یاد رکھو میرے محبوب کا وجود وجود ہی نہیں، جو کچھ ہے اللہ ہی کی طرف. وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، وہ تو وہی نطق فرماتا ہے جو اللہ جل جلالہ کا حکم. وہاں فرق توحید اور رسالت کے اندر کیا ہے؟ یہ بڑی سمجھنے کی مقام ہے، بڑے سمجھنے کا مقام ہے، بڑے فکر کا مقام ہے.
قرآن مجید کا مقام توحید اور قرآن مجید کا مقام رسالت, یہ کیا, یہ ایمان ہے, پہلی بنیاد ہے نا. کلمہ طیب پہلا ہے کہ نہیں؟ کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اور پھر ساری کیا ہے؟ الصلاۃ. فرمایا بنی الاسلام علی خمس. پیارے محبوب نے فرمایا کہ اسلام بنایا گیا ہے, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر. بنی الاسلام علی شہادت ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول. پہلی بات شہادت ہے, توحید, رسالت کی, اور اس کے بعد اقامت کا, نماز کا قائم کرنا ہے, پھر زکات کا ادا کرنا ہے, حج کا کرنا ہے, آگے پورے کی پورے پانچ کی پچاس کی چار چیزیں, مگر پہلی چیز یہ توحید ہے. اللہ علیہ دلان نے توحید سمجھنے کی توفیق ادا کرنا, اور توحید نہیں سمجھیں گے ہم جب تک قرآن حکیم کے ساتھ حضور کو نہیں سمجھیں. ہاں, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. فرمایا وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله. اور اسی پھر فرمایا ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاؤوك, جب جب اپنی جانوں پہ یہ ظلم کریں, اللہ گناہوں میں مبتلا ہوں, پریشانیوں میں مبتلا ہوں, معصیت میں مبتلا ہوں, کفر و شرک میں مبتلا ہوں, توحید اور رسالت کے نہ سمجھنے میں مبتلا ہو, ولو انہم, یہ ظلم ہے اپنی جان پر, ولو انہم اس ظلم انہوں جاؤں آ جائیں. اللہ جل جلالہ فرماتا ہے کہاں ہے؟ اللہ اکبر, جس نے توحید سمجھانے والا ہے اس کے قدموں میں آ جائیں. جاؤ کا اے پیارے محبوب, تیرے قدموں میں آئے, تیرے دامن میں آ کے پناہ لیں, تیرے حضور میں آئے, تب یہ ان کے ظلم ان سے جاتے رہیں گے. ہاں, شرک سے پاک